बराह रास्त ले चलें आपको सुप्रीम कोर्ट के बाहर अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। जल्द और शफाफ इलेक्शन नहीं चाहते, यही तो हमारी डिमांड थी कि एक झुर्रू और धांधली की पैदावार सिलेक्टेड वज़ीर आज़म की आइन के ज़रिए और पार्लियामान के ज़रिए रुखसती हो और फ्री एंड फेयर इलेक्शन का इंतज़ाम हो। मगर इस वक्त इशू ये है कि आइन को तोड़ा गया है, आइन को पामाल किया गया है। उसके लिए हम अदालत उज़्मा में आए हैं और अगर इसकी रेमेडी नहीं होगी तो फिर खुदा ना खास्ता फिर ये बनाना रिपब्लिक बन जाएगी। क्या 22 करोड़ अवाम ये चाहते हैं? और इससे बढ़कर 192 जो ऑनरेबल मेंबर्स हैं इस ऐवान के, जिनमें मैं भी नाचीज़ शामिल हूँ, आर्टिकल 5 के हवाले से डिप्टी स्पीकर ने और हुकूमत के जो वज़ीर हैं उन्होंने हमें यानी गद्दार उस हवाले से करार दिया है। तो क्या अब ये गद्दार और वफादार की बहस शुरू होगी? मैं समझता हूँ कि हमने ये करारदाद पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम की ख्वाहिशात के ताबे की थी कि जो पाकिस्तान की तारीख में महंगी तरीन महंगाई में पिस चुके हैं, जो बेरोज़गार हो चुके हैं, जिनसे 50 लाख घरों का वादा किया गया था, जिनसे 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया गया था। 1 करोड़ नौकरी क्या, कई लाख लोग और इस बेरोज़गारी के कुएं में वो बेचारे डूब चुके हैं। 50 लाख घर क्या, एक ईंट नहीं लगाई गई। और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त गुर्बत और बेरोज़गारी और अस्पतालों में गरीब आदमी और बेवा का इलाज नामुमकिन बना दिया गया है। ये हैं वो मुहर्रिकात जिसकी बिना पर हमने ये तहरीके अदम एतमाद दाखिल की थी। मैंने अपनी ज़ात के लिए नहीं, या मुतहद्दा अपोजिशन के अकाबरीन ने अपनी ज़ात के लिए नहीं। ये इस बात को आप ज़हन नशीन कर लें और बिला खौफ तरदीद में कहता हूँ कि ये पाकिस्तान को जो माशी तबाही का आज सामना है, पाकिस्तान के अंदर करोड़ों लोग आज एक वक्त की रोटी को तरसते हैं, उनके लिए ये काम किया गया। और फिर सुन लीजिए बात कि ये वही इमरान नियाज़ी है जब आज से कुछ अरसा पहले फ्रांस के हवाले से जो फ्रांस के सफ़ीर को इस मुल्क से एक्सपेल करने का मुतालबा आया था, तो इमरान नियाज़ी क्या मौक़िफ़ था कि अगर हमने फ्रांस के सफ़ीर को निकाला तो फिर पाकिस्तान की जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स हैं वो 50% यूरोपियन यूनियन को जाती हैं, उसका ख़ात्मा हो जाएगा, पाकिस्तान की मईशत तबाह हो जाएगी। हमने अगर ये काम किया तो फिर पाकिस्तान के अंदर महंगाई का तूफ़ान आएगा। इसलिए हमें ये काम नहीं करना चाहिए, यूरोपियन यूनियन हमसे नाराज़ हो जाएगी। ये मैं नहीं कह रहा, इमरान नियाज़ी रिकॉर्ड पे कहते हैं। और आज 6 मार्च को 2022 को अपनी ज़ात के लिए पाकिस्तान की ज़ात को कुर्बान कर दिया और ये यूरोपियन यूनियन के ऊपर हमला आवर हो गए कि यूरोपियन यूनियन कौन होता है मुझे बात करने वाला। क्या फिर आप टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स भूल गए, पाकिस्तान के मफाद को भूल गए, पाकिस्तान की जो आप महंगाई की बात करते थे उसको भूल गए, रुपए और डॉलर की जो इक्विटी है उसको भूल गए? ये वो इमरान खान है जब अपनी ज़ात की बात आती है तो हर चीज़ को वो कुर्बान करने के लिए तैयार होता है। और आखिरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम मुतालबा करते हैं जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जो बात बार बार इमरान नियाज़ी द्रोह गोई और झूठ की बिना पर जो बातें और इल्ज़ाम तराशी, तो इसकी सृष्टि में है, इसके खून में है कि दिन रात झूठ बोलो। लेकिन चूँकि आज पूरी कौम के सामने इस इमरान नियाज़ी ने पार्लियामान के 197 मेंबर्स को गद्दार करार दिलवाया है डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के ज़रिए, तो मैं आज मुतालबा करूँगा जनरल बाजवा से जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, मैं आज मुतालबा करूँगा DGISI से जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर हैं कि अगर खुदा न खास्ता
ہم نے غداری کی ہے تو پھر یہ ثبوت قوم کے سامنے لے آئیں اور بات سنیں پلیز ذرا، اور عدالت عظمیٰ کے سامنے یہ الزام یہ ثبوت لے آئیں. اور اگر ہم نے یہ جرم نہیں کیا اور اگر کوئی ہم میں سے کسی نے اگر کوئی جرم نہیں کیا، کوئی خدا نہ خواستہ کسی خارجی طاقت کو دعوت نہیں دی، کہیں خدا نہ خواستہ کوئی خارجی وسائل استعمال نہیں کیے، تو پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے. میں نے آج تک کبھی اس طرح کی صاف الفاظ میں بات نہیں کی. آج میں عدالت عظمیٰ سے بھی ملتمس ہوں، اپنے وکیلوں کے ذریعے ہم یہ مطالبہ عدالت عظمیٰ کے سامنے رکھیں گے تاکہ وہ برائے کرم اس بات کا جائزہ لیں اور کوئی فورم بنا دیں جس میں یہ بات روز روشن طرح عیاں ہو جائے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے کہ اگر خدا نہ خواستہ کیا یہ ہم نے 3.5 سال سے مطالبہ نہیں کر رکھا تھا کہ یہ ایک جعلی اور جھوٹوں کی پیداوار یہ حکومت ہے، یہ وزیر اعظم ہے، اور پھر 3.5 سال 3.25 سال جس عذاب میں، مہنگائی کے عذاب میں اس نے قوم کو مبتلا کر رکھا ہے. یہ ہمارا مطالبہ تو ڈے 1 سے تھا. جب ہم نے آئینی اور قانونی طور پر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی، ہم نے موشن پیش کی، اس کے بعد غداری کے نعرے لگ گئے. لہٰذا آج وقت آ گیا ہے کہ ہمارے سپہ سالار افواج پاکستان کے، جن کی بڑی قدر و منزلت ہے، قربانیاں ہیں پاکستان کے دفاع کے حوالے سے، وہ آج اس بات کا اندیہ دیں. کیا نیشنل سیکورٹی کونسل میں جو منٹس پاس ہوئے جس میں باہر کی بین الاقوامی سازش اور اپوزیشن کا کوئی رول ہے، تو پھر خدا را اس بات کو سامنے لے کے آئیں. کیا وہ منٹس انہوں نے سائن کیے گئے؟ کیا وہ منٹس انہوں نے دیکھے، ویٹ کیے، اور اسٹیبلشمنٹ نے یا جس محکمے نے بھی وہ منٹس بنائے ہیں کیا ان کی اپروول تھی؟ یہ وہ سوالات ہیں جو آج پوری قوم سننا چاہتی ہے. بہت شکریہ. باری باری کریں. پریزیڈنٹ عارف الوی جو ہے اپنی اتھارٹی استعمال کریں اور بار بار پریشرائز کریں کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے نامینیشن کی جائے. تو ان تمام حالات سے مجھے ابھی تک ایز اے اسپیک مجھے کوئی صدر الوی کا خط بطور انٹرم پرائم منسٹر کے نہیں ملا. ٹیلی ویژن پر چل رہا ہوگا باضابطہ. میں ابھی اس وقت 12 بج گئے ہیں اور آج 5 تاریخ ہے. ایز آئی اسپیک آئی ہیو ناٹ ریسیوڈ آفیشلی اینی لیٹر فرام پریزیڈنٹ الوی جنہوں نے آئین کو اپنے پاؤں تلے روندا ہے اور آئین شکنی کی ہے. جب وہ خط آئے گا تو ضرور ہم اپنے وکلاء اور اپنے تمام اتحادی جو پارٹنرز ہیں ان سے ہم بات کریں گے اور پھر اپنا مشورہ کریں گے. لیکن اس وقت تو خود الوی صاحب جو ہیں اور عمران خان نیازی وہ آئین شکنی کے مرتکب ہیں. اس کا پہلے فیصلہ ہوگا، اگلی بات بعد میں ہوگی. ہمیں انوائٹ ہی نہیں کیا تھا. سن لیں میری بات، سن لیں پلیز. مریم اورنگزیب صاحبہ گواہ ہیں. انہوں نے مجھے شاید 5 تاریخ کو اس دن بتایا کہ جی 5 بجے بتایا کہ آپ کو دعوت آئی ہے کہ آپ نے اس ہاؤس کی جو ذیلی کمیٹی ہے ڈیفنس کمیٹی اس میں آپ کو شرکت دعوت زبانی. میں نے پوچھا کہ باقی جو اکابرین ہیں متحدہ اپوزیشن کے ان کو دعوت آئی؟ انہوں نے پتہ کر کے بتایا ان کو کسی کو دعوت نہیں آئی. تو یہ کیا بھونڈا مذاق ہے کہ مجھے اکیلے کو اور وہ بھی زبانی ایٹ 11th آور بلایا جائے؟ ہم ان کے غلام ہیں کیا کوئی طریقہ نہیں ہے؟ ایک طریقہ ہے، آپ ان رائٹنگ آپ مجھے انویٹیشن دیں گے. زبانی کی لابی میں جاؤں اور میری وہاں پر وہ کہیں جی آپ کو تو بلایا نہیں. واٹ از دس کرول جوک cannot be tolerated. ادارے نیوٹرل ہیں کہ نہیں ابھی آپ کو لگا؟ یار میں نے جواب دے دیا. چلیے جی بس. تھینک یو ویری مچ. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف میڈیا سے گفتگو کرتے سپریم کورٹ کے باہر. اس موقع پر انہوں نے یہ کہا کہ آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اگر ہم نے غداری کی ہے تو ثبوت سامنے لائے جائیں اور وکیل کے ذریعے عدالت میں بھی یہ مطالبہ رکھیں گے. جبکہ اس موقع پر انہوں نے یہ کہا کہ آرٹیکل 5 کے تحت ڈپٹی اسپیکر اور وزیر نے ہمیں غدار قرار دیا اور انہوں نے کہا کہ اپنی ذات کے لیے نہیں عوام کے لیے تحریک عدم اعتماد لے کر آئے تھے. جبکہ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ 197 ممبرز کو غدار قرار دلوایا ہے عمران خان نے.